बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। यूट्यूब पे आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं इंटरनेशनल अफेयर्स पे। आज भी बात करेंगे अमरुल्लाह सालेह, जो अफगानिस्तान के साबिक इंटेलिजेंस चीफ हैं, एनडीएस के चीफ रहे हैं और साबिक एक्स प्रेसिडेंट भी हैं। उनके घर तालिबान ने छापा मारा है और उनके घर से जो है एक बहुत बड़ा खजाना तालिबान ने अपने कब्जे में ले लिया है। वो खजाना टोटल कितना है, घर से क्या कुछ बरामद हुआ है और ये इतनी ज्यादा दौलत जो कि अभी इंटरनेशनल मीडिया पर भी न्यूज़ बनी हुई है, वो बनाई किस तरह से गई, अमरुल्लाह सालेह ने ये किस तरह से इतने पैसे बनाए, ये एक्सक्लूसिव स्टोरी हमारे पास है जो आपके साथ मैं शेयर करूंगा। इसके साथ आज की वीडियो में हम ये भी डिस्कस करेंगे 9/11 के मौके पर एक वीडियो मैसेज अलकायदा का रिलीज किया गया। एमन अल ज़हारवी जो कि अलकायदा के चीफ हैं, जिनको वेस्टर्न मीडिया दावा करता है कि उनको हलाक कर दिया गया, लेकिन इस वीडियो के बाद स्पेकुलेशंस हैं क्या वो अभी तक जिंदा हैं, उनको भी डिस्कस करेंगे। और मैं इस व्लॉग में आपको बताने की कोशिश करूंगा जो मेरे पास फैक्ट्स मौजूद हैं, क्या अलकायदा के चीफ वाकई जिंदा हैं, और अगर जिंदा हैं तो अमेरिका के लिए बहुत बड़ा खदशा है। लेकिन जो वीडियो आई है उसमें लूप होल्स जो हैं वो मैं इस वीडियो में अपने इस व्लॉग में डिस्कस करूंगा। व्लॉग का आगाज करते हैं अमरुल्लाह सालेह से। एनडीएस के चीफ रहे हैं इंटेलिजेंस के, और वेस्टर्न बैक्ड गवर्नमेंट जो थी तालिबान से पहले अफगानिस्तान में, उसमें बड़े सरगर्म जो हैं ये रुकन थे। अमरुल्लाह सालेह अपने आप को एक्स वाइस प्रेसिडेंट भी कहते थे और अशरफ गनी की गैर मौजूदगी में उनके तमाम फराइज अमरुल्लाह सालेह जो है वो संभालते थे। उनके घर पे तालिबान ने छापा मारा है और आपको पता है पंजशेर में एक जबरदस्त लड़ाई हुई, नेशनल रेजिस्टेंस फोर्स को तालिबान ने शिकस्त दी, और पंजशेर वो इलाका है जो कंसिडर किया जा रहा था बैटल हब, और वहां से ये ख्याल था कि पंजशेर में वो पोटेंशियल है कि वो अफगानिस्तान में सिविल वॉर में जो सिचुएशन है वो कन्वर्ट कर देगा। लेकिन तालिबान ने जब कब्जा कर लिया पंजशेर में और अपना झंडा लहरा दिया, उसके बाद ये तमाम लोग भाग गए और अमरुल्लाह सालेह के भाई जो हैं वो इस लड़ाई में मारे गए। और अमरुल्लाह सालेह के जो दीगर अहबाब हैं उनका कहना है कि तालिबान ने उनको मैयत दफनाने नहीं दी, और तालिबान ने कहा कि ये मैयत जो है इसी तरह पड़ी रहेगी। ये राइटर्स को उन्होंने पैगाम दिया और इस पैगाम के बाद ये कंफर्मेशन हो गई कि उनके भाई मारे गए। जब ये खबर मिली और पंजशेर में तालिबान ने कब्जा किया तो गालिबन कल की इतलात हैं कि तालिबान ने इनके घर में छापा मारा, और इनके घर में जब रेड किया गया तो वहां पे नोटों के धत्ते पड़े थे, और वो नोट जो हैं वो डॉलर्स थे। 100 डॉलर्स के जो नोट हैं वो जमीन पर बिखरे पड़े हैं, नोटों की गड्डियां पड़ी हैं, और इसके साथ यही नहीं, सोने के जो आप कह सकते हैं बार्स होती हैं, सोने की बार्स बड़ी तादाद में पड़ी हैं। और ये तमाम दौलत अमरुल्लाह सालेह के पास क्यों मौजूद थी, किस तरह से मौजूद थी, इसके पीछे एक स्टोरी है, और वो स्टोरी जो है वो हमें एक सोर्स ने बताई है। और वो स्टोरी ये कहती है कि CIA ने जब अफगानिस्तान का रुख किया तो $10 बिलियन लेके वो यहाँ पर आए थे, और उन्होंने ये सोचा था कि वो यहाँ पर इंटेलिजेंस नेटवर्क कायम करेंगे विद द हेल्प ऑफ एनडीएस, और वो ज्वाइंट इंटेलिजेंस नेटवर्क होगा, और उससे वो तालिबान को टारगेट करेंगे और अलकायदा को टारगेट करेंगे। जो नॉर्दर्न अलायंस था अफगानिस्तान में, इसके साथ CIA के चीफ उस टाइम के ग्रे स्कॉर्चन आए, और उन्होंने वहां पे जो है एक नेटवर्क कायम किया। और वो जो पैसा लाए थे नाज़रीन, वो बताया जाता है कि वो बैग्स में भर के पैसा लाए थे, वो हॉट कैश था, वो किसी बैंकिंग चैनल के जरिए ट्रांसफर नहीं हुआ था, या बैंकिंग चैनल थ्रू प्रॉपर बैंकिंग चैनल नहीं आया था, वो इसी तरह डॉलर्स का भरा हुआ बैग था जो कि आया, और वहां पे फिर एक इंटेलिजेंस सेटअप पूरा तरतीब दिया गया ज्वाइंट CIA और NDS का, और उस इंटेलिजेंस सेटअप ने तकरीबन 25,000 से ज्यादा अफगान लोगों की जानें ली, और इस इंटेलिजेंस सेटअप के जरिए जो है ड्रोन अटैक्स किए जाते थे, तालिबान को टारगेट किया जाता था, और इस इंटेलिजेंस सेटअप के जरिए ही तकरीबन 10,000 लोगों पर बॉम्बिंग की गई। ना सिर्फ ये बॉम्बिंग की गई बल्कि आपको पता है कि जो हालात अफगानिस्तान में बनते रहे हैं, जो सिक्योरिटी की सूरत हाल बनती रही है, जिस तरह से रॉ वहां पे मुलविस रही है, रॉ कार्रवाइयां कराती रही है, मासूम निहत्ते लोगों को ये
جو ہے اس میں ڈرون اٹیکس میں مارتے رہے ہیں، اور اس ڈرون اٹیکس کی وجہ سے ایک ہیٹریڈ ہو گیا تھا ورلڈ وائڈ کے جو سیولینز ہیں ان کی کیجویلٹیز ہو رہی ہیں، جبکہ وہ کہتے تھے کہ ہم ٹیررسٹ کو ٹارگٹ کر رہے ہیں۔ جو اسٹیو کالز ہیں، ڈائریکٹریٹ ایس ان کی بک ہے، اور اس میں وہ امراللہ صالح کے بارے میں لکھتے ہیں کہ ایک دفعہ وہ ٹی وی پہ تقریر سن رہے تھے امراللہ صالح کی، اور بڑی زبردست، بڑی انسپائرنگ تقریر تھی، اور اس تقریر میں امراللہ صالح بڑا فورسفلی جو ویسٹ ورلڈ ہے اس کو کہہ رہے تھے کہ افغانستان میں جو لوگوں کی حالت ہے وہ بہت بری ہے، اور لوگ یہاں پہ جو ہے غربت کی لکیر سے نیچے زندگی بسر کر رہے ہیں، اور the verge of collapse ہے افغانستان کی اکانومی۔ تو انہوں نے کہا میں نے ان کی تقریر سنی، اور پھر جب میری ان سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے گولڈ کی رولیکس واچ پہنی ہوئی تھی، جو کہ میرے اتنے وسائل نہیں تھے کہ میں خرید سکوں، یعنی اتنی مہنگی تھی وہ۔ تو میں دیکھ کے بڑا حیران ہوا، اور میں نے یہ دیکھا کہ یہ جو اتنی مہنگی ترین گھڑی ہے یہ امراللہ صالح نے پہنی ہوئی ہے، اور میں نے انہیں آفر بھی دی کہ آپ مجھے یہ گھڑی دیں گے اور میں آپ کی ہیلپ کرتا ہوں گرانٹ دلوانے میں آپ کو۔ تو امراللہ صالح نے وہ آفر ڈکلائن کر دی۔ یہ اسٹیو کال لکھتے ہیں، ایک رائٹر ہیں جو ڈائریکٹریٹ ایس ان کی بک ہے، اس میں یہ تمام انہوں نے سٹوری لکھی ہے۔ تو سی آئی اے نے جو وہاں پہ جوائنٹ وینچر کیا تھا وہاں پہ بہت زیادہ ڈالرز انویسٹ کیے تھے، نہ صرف سی آئی اے بلکہ را کی، آپ کو پتہ ہے ناظرین افغانستان میں اتنی بڑی انویسٹمنٹ تھی جو کہ اب ڈوب چکی ہے، پنشیر کے علاقے میں را نے بھی انویسٹ کیا ہوا تھا، اور یہ وہی نیشنل ریزسٹنس فورس کا علاقہ ہے جہاں سے پاکستان بھی اپنے کنسرن شو کر چکا ہے کہ یہ پاکستان کے خلاف بولتے تھے اور یہ پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کرتے تھے، اور یہ تمام پروپیگنڈا اسی لیے کیا جاتا تھا کہ ان کو یہاں سے سی آئی اے سے فنڈ آ رہے تھے اور را سے فنڈ آ رہے تھے، انٹیلیجنس ایجنسیز انہیں فنڈ کرتی تھی اور یہ آگے سے پروپیگنڈا کرتے تھے۔ تو یہ تمام رقم جو لوٹی گئی تھی وہ اب اس ٹائم طالبان کے قبضے میں ہے، اور طالبان نے وہاں سے $6.5 ملین پلس 18 گولڈ برکس برآمد کی ہیں، اور یہ جو ہے صرف ایک گھر سے، امراللہ صالح کے گھر سے برآمد ہوئی ہیں، اور جو ایک ایسا ملک جہاں پہ غربت کی لکیر سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں لوگ، اور اس کی اکانومی ون آف دا ورسٹ اکانومی ہو پوری دنیا میں، اس کے جو انٹیلیجنس چیف ہیں ان کے گھر سے، ایک گھر سے اتنی دولت برآمد ہونا یقیناً حیران کن ضرور ہے۔ یہ تو تھی امراللہ صالح کی سٹوری۔ ایک دوسری سٹوری جو ہم نے اس ویلاگ میں ڈسکس کرنی ہے وہ القاعدہ کے حوالے سے۔ القاعدہ کے چیف ایمن الزواری جو ہیں انہوں نے ایک ویڈیو پیغام 9/11 کے موقع پر جاری کیا، اور اس ویڈیو پیغام میں کیا کچھ کہا گیا تھا وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ ہم یروشلم سے یہودیت کا خاتمہ کریں گے، ان کو اس پہ قبضہ نہیں کرنے دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ القاعدہ کی میں تعریف کرتا ہوں کہ انہوں نے رقہ کے علاقے میں ایک بڑا بہترین آپریشن کیا اور وہاں پہ رشین ٹروپس کو شکست دی، اور انہوں نے ایک اور سٹیٹمنٹ جو دی وہ امریکی فورسز کے وڈرال کے حوالے سے دی۔ یہ تمام باتیں ان کی جانب سے کی گئیں، لیکن اس ویڈیو پیغام آنے کے بعد ایک دفعہ ویسٹ ہل کے رہ گیا اور اس کو انٹرپریٹ کرنے لگ گیا کیا القاعدہ کے لیڈر واقعی زندہ ہے، بیکاز امریکہ نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ القاعدہ کے لیڈر کو مارا جا چکا ہے اور وہ اب موجود نہیں ہے، القاعدہ کا نیٹ ورک بہت حد تک توڑ چکا ہے۔ لیکن یہ جو اب ویڈیو آئی ہے اس سے بہت زیادہ کنسرنز یہ ابھر رہے ہیں کہ اگر القاعدہ کے لیڈر ایمن الزواری زندہ ہیں تو انہوں نے طالبان کے کیپچرز، طالبان کی حکومت کے حوالے سے کوئی سٹیٹمنٹ کیوں نہیں دی، کابل کو فتح کرنے کے حوالے سے کوئی اعلان کیوں نہیں کیا گیا۔ انہوں نے جو سٹیٹمنٹ دی ہیں یروشلم کی، اور اگر بات کی جائے جو انہوں نے کہا ہے رقہ کے علاقے میں سیرین ٹروپس کو شکست دی ہے، وہ 1 جنوری کو واقعہ ہوا تھا، اور 1 جنوری 2020 میں، تو لہٰذا اسپیکولیشن یہ ہے کہ ان کو مار دیا گیا ہے۔ اس کی جو خبر ہے وہ بالکل صداقت پر مبنی ہے، کیونکہ اگر وہ زندہ ہوتے تو وہ ابھی تازہ بیان جاری کرتے اور تازہ بیان میں وہ طالبان کی فتوحات کے حوالے سے ضرور مینشن کرتے، لیکن وہ مینشن نہیں کیا گیا۔ تو اس بیسس پہ ویسٹ یہ کہہ رہا ہے کہ ہماری جو خبر ہے کہ ہم نے انہیں مار دیا وہ بالکل درست ہے، اور ہم
اس سے پیچھے نہیں ہٹے ہیں، جبکہ یہ کلیم کیا جا رہا ہے القاعدہ کی جانب سے، اور یہ ویڈیو جو جاری کی گئی ہے وہ کہتے ہیں کہ جو ان کے چیف ہیں وہ زندہ ہیں اور وہ ابھی بھی امریکیوں کے تعاقب میں ہیں۔ تو اس حوالے سے ناظرین یہ اپڈیٹ تھی جو ہم نے اب تک رکھی۔ ہم نے سوچا کہ بڑی سپیکولیشن ہے سوشل میڈیا پہ بھی کہ آیا القاعدہ چیف زندہ ہیں یا نہیں، یہ جو ویڈیو آئی ہے یہ پرانی تو نہیں ہے، تو ہمارے تک جو فیکٹس ہیں ہم نے آپ تک پہنچائے۔ اگر میری سٹوری آپ کو پسند آئی ہے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ قمر زیدی کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی، فی الحال کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔